لاہور کی بیشتر سڑکوں، رنگ روڈ، بند روڈ، ایئرپورٹ، مسلم ٹاؤن اور مال روڈ سمیت کئی عام سڑکوں پر منچلے سر عام فائرنگ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ نئے ایکشن پلان میں ہوائی فائرنگ، اشتہاری ملزمان کی گرفتاری، لاؤڈ اسپیکر پر پابندی، ون ویلنگ جیسے واقعات کو روکنے کے لیے عمل درآمد کرانا شامل ہے، لیکن پولیس ان تمام واقعات کو روکنے میں بے بس نظر آ رہی ہے۔ سرچ آپریشن کے نام پر روزانہ کی بنیاد پر درجنوں مشتبہ افراد کو حراست میں لیا جاتا ہے، مگر اکثریت کو چھوڑ دیا جاتا ہے، جبکہ بگڑے رئیس زادوں نے آئے روز سڑکوں پر فائرنگ کا معمول بنا لیا ہے، جن پر قابو پانا پولیس کے بس میں نظر نہیں آ رہا۔ پولیس کو چاہیے قانون